Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadreen, sabse pehle hum aapko apne is channel mein khush aamdeed kehte hain aur inshaallah aaj ke sabak mein humne Suratul Baqrah ki ayat number 5 se aaj ke sabak ka aagaaz karna hai aur nadreen aaj ke sabak hum aapko word to word yani lafz ba lafz ek ek kalma karke aapko padhna sikhayenge. तो आइए नादरीन आज के सबक का आगाज करते हैं. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उलाइका उलाइका أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم وَأُولَئِكَ هُمُ المفلحون. آئیے ناظرین آیت شروع سے پڑھتے ہیں. أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِّن رَّبِّهِمْ وأولئك هم المفلحون. ناظرین اس کے اوپر بھی بڑی مد ہے, چار سے پانچ الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے, اور یہاں بھی جو مد ہے بڑی مد ہے, چار سے پانچ الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. آئیے دوبارہ اس آیت کو پڑھتے ہیں. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. آئیے آگے پڑھتے ہیں. إن الذين كفروا سواء
سَوَاءٌ عَلَيْهِمْ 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 أَأَنذَرْتَهُمْ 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 أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ لَا يُؤْمِنُونَ لَا يُؤْمِنُونَ مینون. آئیے شروع سے آیت کو پڑھتے ہیں. ناظرین یہ مد دیکھ رہے ہیں، یہ بڑی مد ہے، چار سے پانچ الف کے برابر اسے کھینچ کر پڑھیں گے. ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. دوبارہ پڑھتے ہیں. إن الذين كفروا سواء عليهم سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ناظرین اسی طرح آن لائن پڑھنے کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اس ویڈیو پر آپ کو جو نمبر دیا گیا ہے، ناظرین ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک بھی کیجئے، کومنٹس بھی کیجئے اور شیئر بھی کیجئے. جزاک اللہ خیرا.